بسم اللہ الرحمن الرحیم, السلام علیکم. میں ہوں ثنا عامر, کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ خیریت سے ہوں گے. آج ہم بنانے جا رہے ہیں کارن فرائیڈ رائس. تو بہت ہی آسان اور اچھی ریسیپی ہے یہ, آپ ضرور ٹرائی کیجیے گا. چلیں پھر اسٹارٹ کرتے ہیں. یہاں پہ ہم نے پین گرم پہ رکھا ہوا ہے, 2 ٹیبل اسپون ہم نے اولیو آئل ڈالیں گے, اس میں چاپ کیا ہوا لہسن ڈالیں گے ہم, اس میں 1 ٹیبل اسپون, ہلکا سا اسے سوٹے کریں گے. یہاں پہ ہمارے پاس 3 ٹیبل اسپون ہری والی پیاز کا وائٹ پارٹ لیا ہوا, اسے کٹ کر کے رکھا, یہ بھی اس میں ایڈ کر دیتے ہیں. ایک سے دو منٹ کے لیے ہم اس کو اچھے سے فرائی کریں گے. تقریباً 2 منٹ ہو گئے اور آپ یہ دیکھ سکتے ہیں کہ اس کا کلر چینج نہیں ہوا ہے, بالکل لو فلیم رکھا ہوا ہے ہم نے اس وقت. اب اس میں اپنی ویجیٹیبلس ایڈ کرنا شروع کر دیتے ہیں. یہاں پہ ہم نے 4 ٹیبل اسپون گاجر لی ہوئی اور اس کو کٹ کر کے رکھا ہے, یہ اس میں ایڈ کر دیتے ہیں. اس کے علاوہ اسمال سائز کی ہم نے شملہ مرچ کٹ کر کے رکھی, یہ بھی اس میں ایڈ کر دیتے ہیں. 1 سے 2 منٹ اسے کور کر کے کک کریں گے. تقریباً 2 منٹ ہو گئے یہاں پہ ویجیٹیبلس کو کک ہوتے ہوئے, یہ دیکھ سکتے ہیں آپ. اب اس میں کارن ایڈ کر دیتے ہیں بوائل کیے ہوئے 1 کپ. بند گوبھی ڈالے ہیں کٹی ہوئی, چکن پاؤڈر اس میں ایڈ کریں گے ہم 1 ٹی اسپون. اس کے علاوہ اس میں نمک ڈالیں گے 1/2 ٹی اسپون, کیونکہ چکن پاؤڈر میں آلریڈی نمک ہوتا ہے. اور 1/2 ٹی اسپون اس میں ڈالیں گے ہم پسی ہوئی کالی مرچیں. سرکہ ڈالیں گے ہم اس کے اندر 1 ٹیبل اسپون. سویا سالٹ ڈالیں گے ہم اس میں 2 ٹیبل اسپون. اور یہاں پہ ہم نے لے کے رکھا ہوا ہے ہاٹ سوس, یہ ہے 1 ٹیبل اسپون, یہ بھی اس میں ایڈ کر دیتے ہیں. اور ان سب چیزوں کو اچھے سے مکس کر لیتے ہیں. فلیم ہمارا ابھی بھی لو ہے, ہم نے ہائی نہیں کیا ہوا ہے. اور تقریباً اسے کور کر کے ہم 3 سے 4 منٹ کے لیے کک کریں گے. یہاں پہ 3 منٹ ہو گئے, یہ دیکھیں, ہمیں ان کا کلر بالکل بھی چینج نہیں کرنا ہے, بہت زیادہ کک نہیں کرنا ہے ورنہ کلر چینج ہو جائے گا تو وہ اچھا نہیں لگے گا. اب یہاں پہ اس میں ہری پیاز ایڈ کر دیتے ہیں 4 ٹیبل اسپون. بہت ہی اچھی اور ہیلدی ریسیپی ہے یہ, آپ اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کیجیے گا. اور اگر ریسیپی اچھی لگی ہے تو پلیز لائک کیجیے, شیئر کیجیے, سبسکرائب کیجیے اور بیل آئکن پہ ضرور کلک کیجیے تاکہ میری ہر نیو آنے والی ویڈیوز کے نوٹیفیکیشنس آپ تک پہنچ سکیں. اب یہاں پہ ہمارے پاس بوائل کیے ہوئے رائس ہیں, 1 کپ ہم نے رائس لے کر ان کو بوائل کر کے رکھا ہوا ہے, فل کک ہیں یہ. بس اب ہم اسے اس میں ایڈ کر دیتے ہیں اور اچھے سے مکس کریں گے اسے. اس وقت اسے ہائی فلیم پہ 2 سے 3 منٹ کے لیے ہم کک کریں گے. بس اسے مکس ہی کرنا ہے ہمیں اچھے سے. کارن فرائیڈ رائس بن کر تیار ہو چکے ہیں, بس اب ہم انہیں ڈش آؤٹ کر لیتے ہیں پھر آپ کو دکھاتے ہیں. بہت ہی زبردست قسم کے کارن فرائیڈ رائس بن کر تیار ہو گئے ہیں. ریسیپی اچھی لگتی ہے تو پلیز لائک کیجیے گا اور اپنے گھر میں ضرور ٹرائی کیجیے گا. اللہ حافظ.